बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरीज बुर्ज हमल, ये हफ्ता आपकी सेहत के हवाले से एक अच्छा हफ्ता है, लेकिन आप लोगों ने अपने मैदे का ख्याल रखना है। खाने पीने की चीजों को देख भाल के आपने इस्तेमाल करना है, अपना मैदा खराब नहीं होने देना। बाकी सेहत के हवाले से ऐसा कोई मसला नजर नहीं आ रहा। पॉजिटिव चेंजेस आने वाले हैं। अपने चेहरे का ख्याल रखना। कोई क्रीम लगाने या फेशियल करवाने से पहले आपने देखभाल की चीजें इस्तेमाल करनी है। आप लोगों के लिए यह हफ्ता कमाल का होने वाला है। पुरानी बीमारियों से जान छुटेगी। मिड वीक में आपको अपनी पुरानी इन्वेस्टमेंट से अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। इस हफ्ते आपको वैसे भी कोई सडन गेन हो सकता है। कहीं से कोई रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। आप दोस्तों के साथ कोई पार्टी रख सकते हो, लेकिन इस पार्टी जैसी दावत में आपका अच्छा खासा खर्चा हो सकता है। बे औलाद जोड़ों को बच्चे की खुशखबरी मिल सकती है। नया घर खरीद सकते हो या कोई भी नई अपनी सहूलत की कोई चीज खरीद सकते हो। बहन भाइयों के साथ रिलेशंस अच्छे रहेंगे, उनमें बेहतरी आएगी। आपस में आप लोगों का प्यार बढ़ेगा। आप अपनी फैमिली के साथ कहीं आउटिंग प्लान कर सकते हो। कुंवारों के लिए भी अच्छी खबर है कि आप लोगों का रिश्ता तय हो सकता है। आप लोगों की शादी मंगनी तय हो सकती है। घर पर पार्टी का सा माहौल रहेगा। ये वक्त शराकत पर कारोबार शुरू करने के लिए भी एक अच्छा वक्त है। अगर आपका किसी दूसरे मुल्क जाने का प्लान था और वीजा अप्लाई कर रखा था, तो अब आप लोगों के वीजा लगने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। अगर आप गवर्नमेंट जॉब करते हो तो सरकारी जिम्मेदारियों की वजह से आपको बैरून मुल्क सफर भी करना पड़ सकता है और इस सफर से आपको फायदे भी होंगे। अब आप अपने कैरियर में अच्छे फैसले कर सकोगे। आपके लिए मशवरा यही है कि मेहनत करते रहो। इस वक्त में की गई मेहनत से आपको अच्छा खासा फायदा होगा। रूहानियत बढ़ रही है। दुआएं वज़ाइफ भी करते हुए नजर आ रहे हो। स्टूडेंट्स के लिए यह हफ्ता बहुत अच्छा रहेगा। जो तुलबा किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाह रहे थे, अब उन्हें अपनी पसंद के कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल सकता है। आप लोग इस हफ्ते बहुत एनर्जेटिक रहोगे। अब आप अपनी मर्जी के सब्जेक्ट्स भी चेंज कर सकते हो। यह हफ्ता आप लोगों के लिए बहुत अच्छा हफ्ता है। टॉरस बुर्ज सौर, अगर आप इस हफ्ते खुशगवार जिंदगी गुजारना चाहते हो तो आपको अपनी जिद और गुस्से को खत्म करना होगा। ऐसे तमाम रवैये छोड़ना होंगे जो आपके अपने रास्ते में रुकावट बने हुए हैं। दूसरों के साथ ताल्लुकात बेहतर करने के लिए अब आपको अपना रवैया बदलना होगा। इस हफ्ते आप बहुत क्रिएटिव रहोगे। आपके जहन में पैसा कमाने के नित नए आइडियाज आएंगे और अगर आप कारोबार कर रहे हो तो आप उन आइडियाज पर काम करते हुए अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। लेकिन यह है कि इस हफ्ते आप अगर कहीं कोई नया कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो आपने बहुत सोच समझकर कॉन्ट्रैक्ट डीड पढ़कर किसी सयाने से मशवरा करने के बाद ही साइन करना। इस हफ्ते आपकी जात में एक खास किस्म की अट्रैक्शन पैदा हो रही है। लोग आपकी तरफ खिंचे चले आएंगे। इस हफ्ते आप लोगों का सोशल सर्कल भी बढ़ेगा। आपकी नए लोगों से मुलाकातें भी होंगी। आप किसी सोशल एक्टिविटी में भी हिस्सा लोगे। इस हफ्ते आपको कोई ऐसी खुशखबरी भी मिल सकती है कि जिसका आप एक अरसे से इंतजार कर रहे थे। आपका कोई रुका हुआ काम भी हो सकता है। अब आपके कैरियर में बहुत बेहतरी आएगी और इसकी वजह से आपके लबो लहजे में गरूर भी आ सकता है। आप ना चाहते हुए भी अपने मातहत काम करने वालों का दिल दुखा सकते हो। उनसे सख्त लहजे में बात कर सकते हो। आपको अपने सबॉर्डिनेट्स का ख्याल रखना होगा। आपके बड़े बहन भाई आपकी किसी एक ऐसे मसले में मदद कर सकते हैं कि जिसमें आप बुरी तरह से फंस गए थे। इस हफ्ते आपको मोहतात भी रहना है।
आप पर कोई इल्जाम, कोई तोहमत भी लग सकती है, इज्जत बेइज्जती का मसला हो सकता है। और मंगल का दिन आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस दिन आपको कोई खुशखबरी भी मिल सकती है। एजुकेशन की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए भी यह हफ्ता बहुत अच्छा रहेगा। आपको अपनी पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज में भी जाना चाहिए, क्योंकि इस हफ्ते आपकी तख्लीकी सलाहियत बहुत अच्छी है। तो आप पढ़ाई के साथ साथ कोई एक बेहतर और अच्छा काम भी कर सकते हो। जाते जाते वीडियो को लाइक कर लें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। जेमिनी, बुर्ज जौसा, यह हफ्ता कारोबारी लोगों के लिए बहुत अच्छा हफ्ता रहने वाला है। आपको अच्छे खासे माली फायदे हो सकते हैं। यह हफ्ता मामूल से ज्यादा बेहतर होगा। जेमिनीज, आप लोगों को अपने शरीके हयात से कुछ माली फायदा हो सकता है, या आपको वरासती जायदाद भी मिल सकती है, या वरासती जायदाद के पैसे आपको मिल सकते हैं। खानदानी प्रॉपर्टी से आपको अचानक कोई फायदा हो सकता है। तो आपने इस हफ्ते चीजों को बहुत सोच समझ कर लेकर चलना है। इस हफ्ते अगर आप जायदाद प्रॉपर्टी के हवाले से ठीक फैसले करोगे तो आपको इन फ्यूचर बहुत फायदा हो सकता है। आपकी अपने बुजुर्गों से नया घर खरीदने से मुतालिक बात हो सकती है। रिश्तों में कहीं ना कहीं कोई दरार पैदा हो सकती है। परेशानी की कोई बात हो सकती है। अगर आप किसी वजह से परेशान हो तो आपको अपनी अटेंशंस डाइवर्ट करना होगी, स्ट्रेस लेवल को नीचे लाना होगा, वरना आपकी सेहत खराब हो सकती है। जो लोग शराकत पर कारोबार करना चाह रहे हैं उनके लिए मशवरा यही है कि अब आपको मुहतात होकर चलना होगा, क्योंकि कुछ ऐसा हो सकता है कि जो आपने ना सोचा हो। तो आपने हर सूरत हाल के लिए खुद को तैयार रखना है। कारोबारी लोगों की कोशिश होगी कि वो अपने कारोबार में वुसअत लाएं, अपना कारोबार एक्सपेंड करें, साथ साथ कोई नया काम शुरू कर लें। अब अगर आप कोई नया काम शुरू करते हो तो आप बहुत तरक्की करोगे। अब आपकी अपनी जात में बेहतरी आएगी। आपकी जात में एक खास किस्म की अट्रैक्शन पैदा हो रही है। उन स्टूडेंट्स के लिए भी वक्त अच्छा है जो अपने घर से दूर कहीं किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाह रहे थे। इस हफ्ते आप कोशिश करना, आपको अपनी पसंद के कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल सकता है। तुलबा को अपने टीचर्स की भी पूरी सपोर्ट मिलेगी। इस हफ्ते आप लोग किसी भी वजह से शॉर्टकट लेने का कोई भी तरीका इस्तेमाल न करना, वरना आपको उम्र भर पछताना पड़ सकता है। सेहत के हवाले से यह हफ्ता अच्छा रहेगा। इस हफ्ते कोई ऐसी बीमारी नजर नहीं आ रही। कुछ कामों में ताखीर हो सकती है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हालात ठीक हो जाएंगे। ये दुआओं की कबूलियत का भी हफ्ता है। आप अपने लिए और दूसरों के हक में बेहतरी की दुआ करते रहो। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर लो, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। कैंसर, बुर्ज सरतान, इस हफ्ते आपकी लव एंड इमोशनल लाइफ में तेजी रहेगी। किसी से मोहब्बत भी हो सकती है। अब आप जल्दी कामों को निपटाना चाहोगे, लेकिन आपके लिए मशवरा यही है कि सोच समझकर बात आगे बढ़ाना। कैरियर में तरक्की हो सकती है। इस हफ्ते आपको नई जॉब भी मिल सकती है। मुलाजमत के हवाले से आपको नए मौके मिल सकते हैं। कारोबार को एक्सपेंड करने के लिए आप कर्ज ले सकते हो। प्रॉपर्टी के मामलात में बेहतरी आएगी। वीजा इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करने का सोच रहे थे तो उसके लिए वक्त अच्छा है, आप अप्लाई कर सकते हो। मोहब्बत के मामलात में आप थोड़ा उदास रह सकते हो। दोस्तों की महफिलों में आपको कम ही जाना चाहिए, और अगर जाना पड़ जाए तो आप ज्यादा एक्टिव मत रहना। दोस्तों के साथ अपने दिल की बातें शेयर मत करना। इस हफ्ते आपकी नजर अपने मुस्तकबिल पर रहेगी। कारोबारी लोग अपने फ्यूचर को सोचते रहेंगे, और अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो तो उसके लिए अच्छा वक्त यही है। आपको इन्वेस्टमेंट की कोई अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है, और अगर
आप इस मौके से फायदा नहीं उठाओगे तो आपका कोई करीबी अजीज रिश्तेदार इस मौके से फायदा उठाएगा। आपके वालिदैन की सेहत अब पहले से बेहतर होगी। आपके अपने छोटे बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात अच्छे होंगे। आप उनसे मशवरे लेते हुए नजर आ रहे हो। इस हफ्ते आप ऑफिस में रजाकाराना तौर पर किसी काम में हिस्सा ले सकते हो और उससे आपका कैरियर मजीद अच्छा हो जाएगा। स्टूडेंट्स के लिए यह हफ्ता काफी अच्छा रहने वाला है। इस हफ्ते आपका दिमाग बहुत काम करेगा, आपकी याददाश्त बहुत तेज होगी, बेहतर होगी। जो लोग कंवारे हैं उनके रिश्ते की कहीं बात चल सकती है और अगर बात शादी तक जाती है तो आपने फौरी ये काम निपटा लेना है। शादी वाले काम को लंबा नहीं लटकाना। इस हफ्ते आपकी तबीयत में मोहब्बत का जोर रहेगा। सूफीज्म की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा। दुआएं वज़ाइफ करते हुए नजर आ रहे हो तो आप सदका खैरात करते रहना। इससे आपके मुखालिफिन अगर कुछ खराबी पैदा करने की कोशिश करेंगे तो वो सदके से खुद ही मसाइल दूर हो जाएंगे। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर लें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। ल्यो, बुर्जे असद, ये हफ्ता बड़े फैसलों का हफ्ता है। इस हफ्ते आपको अपनी लव लाइफ और बिजनेस में बड़े फैसले करना पड़ सकते हैं। इस हफ्ते आपको दूसरे लोगों से मेल मुलाकात में मोहतात रहना होगा। खासकर अपने काम की जगह पर आपने मोहतात होकर चलना है, क्योंकि आपके 10th हाउस में चांद के साथ राहु का मिलाप आपको मोहतात रहने का इशारा देता है। मुमकिन है कि आपकी कंपनी में कोई भी खुद गर्ज किस्म का इंसान आप पर दबाव डाले और आपको बिला वजह प्रेशराइज करने की कोशिश करे। और अगर आप पर प्रेशर इंपोज किया जाता है तो आप बहुत परेशान हो जाओगे। यह हफ्ता किसी भी नई जगह इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा है। इस हफ्ते में की गई हर तरह की सरमायाकारी से आपको बाद में काफी मुनाफा होगा। फैमिली लाइफ अच्छी रहेगी, घर में खुशी का माहौल बना रहेगा। जो शादीशुदा जोड़े बच्चे का इंतजार कर रहे थे उन्हें बच्चे की खुशखबरी मिल सकती है और जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें अब जॉब पर लाजमी अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि अब आपको पहले से बेहतर जॉब के मौके मिलेंगे और कारोबारी लोगों को भी फायदे होंगे। आप लोगों को नए कॉन्ट्रैक्ट्स मिल सकते हैं। आप लोगों की कोई बड़ी बिजनेस डील हो सकती है। जो लोग सिंगल हैं और रिश्ते की तलाश में हैं उन्हें अब कोशिशें तेज करना होंगी, क्योंकि अब आप लोगों का रिश्ता तय हो सकता है। जो लोग पार्टनरशिप पर काम कर रहे हैं और वो मुसलसल नुकसान में चले आ रहे थे तो अब एकदम से आपके कारोबार को तरक्की मिलना शुरू हो जाएगी। कारोबार में बेहतरी आएगी। ये वक्त आपके कैरियर के लिए काफी बेहतर साबित होगा। आपकी कई बड़ी शख्सियात से मुलाकात हो सकती है, बड़े कारोबारी लोगों से मुलाकात हो सकती है, लेकिन आपने किसी की बातों में आकर अपना काम खराब नहीं करना। आपको यहां मोहतात रहना होगा। आप इस हफ्ते अपने कारोबार को एक्सपेंड करने के मंसूबे भी बनाओगे। जो स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उन्हें इस हफ्ते सख्त मेहनत करना होगी। आप लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से इम्तिहान की तैयारी पर फोकस नहीं कर पाओगे। आपके जहन में नेगेटिव ख्यालात आ सकते हैं जिसकी वजह से आप डिस्ट्रैक्ट हो सकते हो, तो आपको फोकस रहने की जरूरत है। वैसे ओवरऑल ये हफ्ता आप लोगों के लिए काफी अच्छा है। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर लें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। विर्गो, बुर्ज सुबला, यहां से अब आप लोगों के लिए मुसलसल कामयाबियों का एक दौर शुरू होने जा रहा है। अब आपको हर काम में कामयाबी मिलेगी। अब आपको समझदारी से आगे बढ़ना होगा। इस हफ्ते आपकी सेहत पहले से बेहतर रहेगी। अगर आप एक तवील अरसे से किसी बीमारी की वजह से परेशान थे
تو اس ہفتے آپ کو اس بیماری سے نجات مل جائے گی، یا آپ کو کوئی ایسا نسخہ یا کوئی ایسا ڈاکٹر مل جائے گا جو اس بیماری کا علاج کر دے گا۔ اس ہفتے آپ نے اپنا پیسہ بھی بچا کر رکھنا ہے، کسی کو قرض نہیں دینا، کیونکہ اگر آپ اس ہفتے کسی کو قرض کی شکل میں پیسہ دیتے ہو تو اس پیسے کی واپسی نہیں ہوگی۔ کاروباری لوگوں کے نئے کانٹریکٹس ہو سکتے ہیں۔ اب آپ کو لو لائف پر بھی توجہ دینی ہوگی، اپنے رشتوں کو بہتر بنانے کی کوشش کرنا ہوگی، کیونکہ اس ہفتے آپ لوگوں پر محبت کا بخار رہے گا، اور محبت کا یہ بخار اتنا تیز رہ سکتا ہے کہ آپ کنفیوز ہو جاؤ گے۔ بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اپنے محبت کے رشتوں کو ٹائم دینا ہے، باقی سب ٹھیک ہوتا چلا جائے گا۔ یہ ہفتہ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ ہائر ایجوکیشن لینے والے طلبہ کافی ریلیکس رہیں گے۔ اگر آپ کسی بڑے کالج یا یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا چاہ رہے تھے تو اب آپ کا ایڈمیشن ہو سکتا ہے۔ خاص طور پر وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک پڑھنے کے خواب دیکھ رہے تھے، ان کے خواب اب حقیقت میں بدل سکتے ہیں۔ ویزا امیگریشن کے لیے یہ وقت اچھا ہے، آپ لوگ اب اپلائی کر سکتے ہو۔ اب آپ نے اداس نہیں رہنا، آپ نے خود کو انرجیٹک رکھنا ہے اور آگے بڑھتے چلے جانا ہے۔ چھوٹی موٹی پریشانیاں آ سکتی ہیں، لیکن آپ نے پریشانی کو اپنے اوپر سوار نہیں کرنا، بس خاموشی سے اپنا کام کرتے چلے جانا ہے، ساتھ ساتھ صدقہ و خیرات بھی کرتے رہنا۔ باقی اوورآل یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہفتہ ہے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ لیبرا، برج میزان، آپ کا یہ پورا ہفتہ بہت مصروف گزرے گا۔ آپ اپنے کاموں میں بہت محنت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہو۔ 8ویں گھر میں چاند اور راہو ہے، جس کی وجہ سے آپ سٹریس میں آ سکتے ہو۔ کسی کی باتیں پریشان کر سکتی ہیں، کسی کے رویے سے طبیعت اداس ہو سکتی ہے۔ آپ نے اس سٹریس سے بچنا ہے، ورنہ آپ کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ کام کی جگہ پر آپ کو چیلنجز فیس کرنا پڑ سکتے ہیں، لیکن ان فیوچر آپ کو اس کا ایوارڈ ریگارڈ لازمی ملے گا۔ آپ کو اپنے مستقبل کے حوالے سے بھی پریشانی ہو سکتی ہے، لیکن یہ پریشانی خیالات میں زیادہ ہوگی، اتنی حالات میں نہیں ہوگی جتنی خیالات میں ہوگی، لیکن حقیقت میں آپ آگے ہی بڑھتے رہو گے۔ اس ہفتے مالی معاملات میں تیزی رہے گی۔ اس ہفتے آپ کم محنت سے بھی زیادہ پروفٹ کما سکو گے، اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ کے اخراجات میں بھی کمی رہے گی۔ آپ کو اس ہفتے غیر متوقع قسم کے اخراجات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ کاروباری لوگ اس ہفتے کچھ سیونگز بھی کر پائیں گے۔ آپ کی خاندان میں عزت بڑھے گی، فیملی ممبرز کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ جو اسٹوڈنٹس کمپٹیٹیو ایگزامز کی تیاری کر رہے ہیں، انہیں کامیابی ملے گی۔ آپ کی فیملی بھی آپ کا بھرپور ساتھ دیتی نظر آ رہی ہے۔ آپ کو اپنے کسی ٹیچر کی طرف سے کوئی گفٹ بھی مل سکتا ہے۔ کنوارے لوگوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ ان کی شادی طے پا سکتی ہے۔ دوسری یا تیسری شادی کرنے والوں کے لیے بھی آسانیاں نظر آ رہی ہیں۔ آپ کی اولاد اگر جوان ہے تو آپ کی اولاد آپ کا ساتھ دیتی نظر آ رہی ہے۔ آپ کو اولاد کی طرف سے بھی سکھ ملے گا۔ آپ نے اپنے کام کی جگہ پر بہت محتاط رہنا ہے۔ آپ پر کوئی الزام بھی لگ سکتا ہے، کوئی تہمت لگ سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کی طبیعت اداس ہو جائے گی، آپ پریشان ہو جاؤ گے۔ تو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ کوئی صدقہ خیرات لازمی کرنا، تاکہ اگر کچھ مسائل ہیں تو وہ بھی ختم ہو جائے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب، اگر آپ اس ہفتے کو اچھی طرح سے سمجھ کے گزارو گے تو آپ کافی ساری پریشانیوں سے بچ جاؤ گے۔ صحت کے حوالے سے یہ ہفتہ کافی بہتر ہے۔ آپ کی صحت پہلے سے بہتر اور اچھی رہے گی۔ صحت سے متعلق بہت ساری پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا۔ عدالت میں پراپرٹی کے حوالے سے اگر کچھ پینڈنگ کیسز تھے تو اب
ان کا فیصلہ ہوگا اور ان کا فیصلہ آپ کے حق میں آ سکتا ہے۔ اس ہفتے بہت اچھی ڈیولپمنٹس ہونے والی ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کی طبیعت میں ایک اداسی اور بے چینی رہے گی۔ اب آپ نے ایسی تمام پریشانیوں سے جان چھڑانی ہے، کیونکہ اب آپ لوگوں کا وقت بدل رہا ہے، اب چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ اس ہفتے آپ کے ماضی میں پراپرٹی سے متعلق ہر قسم کے لین دین جیسے مسائل ختم ہو سکتے ہیں، جس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس ہفتے آپ کا فوکس اپنے فیوچر پر رہے گا۔ یہ ہفتہ آپ کو گھر کے کاموں میں مصروف رکھے گا، حالانکہ آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو گھر کے کام نہ ہی کرنا پڑے، لیکن اس ہفتے آپ گھر کی ذمہ داریوں سے بھاگ نہیں سکو گے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے سینئر آفیسرز کی بھرپور سپورٹ ملے گی۔ جاب یا کاروبار کے سلسلے میں آپ کو سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے اور آپ کو ان دوروں سے فائدہ بھی بہت ہوگا۔ کاروبار کے حوالے سے یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا۔ اب آپ کا کاروبار بوسٹ پکڑے گا۔ اب آپ اپنے کاروبار کو ایک نئے لیول پر لے کر جاؤ گے۔ محبت کے رشتوں کے حوالے سے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ آپ کی اپنے بیلوڈ سے ملاقات ہو سکتی ہے اور یہ ملاقات آپ کو بہت خوش کر دے گی، آپ کے اندر ایک جوش بھر دے گی اور آپ بہت ایکسائٹڈ رہو گے۔ یہ وقت ان سٹوڈنٹس کے لیے بھی بہت اچھا ہے جو کسی اچھے یا بڑے کالج میں داخلہ لینا چاہ رہے تھے یا گھر سے دور جا کے پڑھنے کا سوچ رہے تھے، تو اس ہفتے آپ اپنے مطلوبہ کالج میں لازمی اپلائی کر دینا، کیونکہ یہ وقت ایسے کاموں کے لیے بہت اچھا بنا ہوا ہے۔ اس ہفتے آپ اپنی ایجوکیشن میں کسی بھی وجہ سے شارٹ کٹ لینے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ آپ کو عمر بھر پچھتانا پڑ سکتا ہے۔ پرانے دوستوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، پرانے رشتہ داروں سے بھی ملاقات ہو سکتی ہے، یا گھر پر مہمان بھی آ سکتے ہیں، اور ایسی صورت میں گھر کا ماحول خوشگوار ہو جائے گا۔ اسکارپینز، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہفتہ ہے۔ بس آپ نے کسی قسم کی کوئی پریشانی اپنے اوپر سوار نہیں کرنی۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ سیجیٹیرینز، آپ لوگوں کا وقت کافی ہفتوں سے بہت اچھا چل رہا ہے۔ اس ہفتے آپ لوگوں کی صحت میں بہتری آئے گی۔ آپ کا رجحان کھیلوں کی طرف رہے گا، یا آپ اپنے کام کاروبار سے ہٹ کر دوسرے کاموں میں، دوسری ایکٹیویٹیز میں زیادہ توجہ دو گے۔ آپ اس ہفتے بہت انرجیٹک رہو گے۔ آپ پر کوئی الزام یا تہمت بھی لگ سکتی ہے، تو آپ نے اپنے معاملات میں بہت محتاط رہنا ہے۔ کاروبار میں اب بہت ترقی ہے۔ نیا کاروبار شروع کر سکتے ہو، شراکت پر کوئی کام شروع کر سکتے ہو۔ کاروبار سے تو آپ اس وقت بہت کماؤ گے، کیونکہ اس ہفتے آپ لوگ ٹاپ پر رہو گے۔ اگر آپ کہیں انویسٹ کرنے کا پلان کر رہے ہو تو اس کے لیے یہ وقت بہت بہترین ہے۔ اگر آپ اس وقت کہیں انویسٹمنٹ کرتے ہو تو آپ مستقبل میں بہت کماؤ گے۔ کاروبار میں تو آپ اس ہفتے چھائے رہو گے۔ آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزارو گے۔ آپ انہیں بھی کاروبار سے متعلق مشورے دو گے۔ آپ اپنی فیملی، اپنے خاندان کے لیے کوئی ایسا کام کرو گے کہ آپ کا ان پر احسان چڑھ جائے گا۔ آپ کے والدین بھی آپ سے بہت خوش ہوں گے اور آپ خود بھی اپنے ارد گرد کے ماحول سے کافی خوش اور مطمئن رہو گے۔ لیکن آپ نے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بنا کر رکھنی ہے، کیونکہ ان کے ساتھ آپ کے تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ شادی شدہ لوگوں کی زندگی میں کچھ کھچاؤ تناؤ سا رہ سکتا ہے، لیکن آپ ان تعلقات کو اپنی میٹھی پیاری باتوں سے بہتر کر سکتے ہو۔ گھر کے لیے کچھ شاپنگ کر سکتے ہو، گھر کے لیے سہولت والی چیزیں خرید سکتے ہو۔ اگر آپ گاڑی خریدنا چاہ رہے تھے تو اس کے لیے بھی وقت اچھا ہے۔ اس ہفتے اسٹوڈنٹس فل پارٹی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ ہر لحاظ سے بہت اچھا ہفتہ ہے۔ آپ اپنی پڑھائی سے مطمئن نظر آ رہے ہو اور آپ کو اس پڑھائی کے ریزلٹس بھی اچھے ملیں گے۔
ویزا امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہو تو آپ اپلائی کر دو، اس کے لیے بھی یہ وقت اچھا ہے۔ تو سیجیٹیرینز، آپ کے لیے اوورال یہ ہفتہ بہت اچھا ہے، ایک شاندار ہفتہ ہے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ کیپریکون، برج جدی، اس ہفتے سب سے اہم کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنے اخراجات کنٹرول میں رکھنے ہیں۔ گروسری یا ویسے شاپنگ کرتے وقت آپ نے اپنا ہاتھ کنٹرول میں رکھنا ہے۔ کھلے ہاتھ سے آپ نے پیسہ خرچ نہیں کرنا، ورنہ ان فیوچر آپ کو مالی بحران کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ نزدیکی یا دور کا سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ کے اپنے شریک حیات کے ساتھ مسائل چل رہے تھے تو آپ کے قریبی عزیز رشتہ دار آپ دونوں میں صلح کروانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کی طرف سے کسی قسم کا اچھا تحفہ بھی مل سکتا ہے۔ آپ کے اپنے رشتہ داروں اور بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے۔ آپ کو اپنے کام کی جگہ پر ترقی ملنے کا بھی امکان ہے اور آپ کی پوری فیملی آپ کی اس ترقی سے بہت خوش ہوگی۔ گھر میں خوشی کا ماحول بنا رہے گا۔ اگر آپ کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہو تو اس کے لیے وقت بہت اچھا ہے۔ اب آپ کو اپنے کاموں میں ترقی ملے گی۔ اب آپ لوگوں کا کاروبار بوسٹ پکڑے گا، لیکن آپ نے اپنے بزنس سیکرٹس کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنے۔ جب بھی نئے لوگوں سے آپ ملو تو فاصلے سے ملنا۔ فاصلے سے ملنے کا مطلب سوشل ڈسٹینسنگ تو ہے ہی، لیکن ویسے بھی آپ کمپوزڈ ہو کے ملنا۔ دوسروں کے ساتھ اپنے دل کی باتیں کھل کے نہیں کرنی۔ اس ہفتے اسٹوڈنٹس کو اپنے ٹارگٹس اچیو کرنے کے لیے زیادہ محنت کرنا ہوگی۔ کھانے پینے میں آپ کو احتیاط رکھنا ہوگی۔ صحت آپ کی اچھی رہے گی، پھر بھی آپ کوئی ایکسرسائز یا یوگا وغیرہ کرتے رہنا۔ آپ کافی بیماریوں اور جسمانی پریشانیوں سے بچے رہو گے۔ آپ کا روحانیت کی طرف جھکاؤ زیادہ ہو رہا ہے۔ دعائیں، وظائف بھی کرتے نظر آ رہے ہو، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہفتہ ہے، تو اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بھی دعا کرتے رہیے اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ ایکویریس، برج دل، اس ہفتے آپ کے ماضی کے بہت سے غلط فیصلے آپ کے لیے پریشانی کی وجہ بن سکتے ہیں۔ گھر میں پریشانی کا ماحول بن سکتا ہے۔ ایسی صورتحال میں آپ کو اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ جب آپ کی پریشانی سے حالت خراب ہوتی ہے تو آپ خود کو بہت اکیلا محسوس کرتے ہو۔ آپ صحیح اور غلط کے درمیان فیصلہ نہیں کر پاؤ گے۔ آپ کنفیوز رہو گے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ کاروبار آپ لوگوں کا بہت اچھا چلے گا، پیسہ آتا رہے گا۔ ملازمت پیشہ لوگوں کو بھی کوئی ایک اچھی خبر مل سکتی ہے۔ آپ کی ترقی ہو سکتی ہے، کوئی بونس مل سکتا ہے، آمدنی میں اضافہ متوقع ہے۔ اس وقت اگر آپ کوئی چھوٹی سرمایہ کاری کر سکو تو لازمی کر لینا، کیونکہ آگے چل کر آپ کو اس کے بہت فائدے ملیں گے۔ اس وقت میں کی گئی سرمایہ کاری سے آپ اپنا مستقبل محفوظ رکھ سکو گے۔ اس ہفتے آپ کو اپنی فیملی سے متعلقہ اور گھریلو کام کرنے ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ ہفتے کے آخر تک خود کو تھکا تھکا سا محسوس کرو گے۔ تو آپ کے لیے مشورہ یہی ہے کہ آپ اپنی ساری انرجیز، اپنی ساری ایفرٹس کسی ایک کام میں مت لگانا۔ ہر کام آہستہ آہستہ اور مناسب طریقے سے کرنا، ورنہ آپ بہت ایگزاسٹ ہو جاؤ گے۔ آپ کا کسی اپنے قریبی دوست کے ساتھ جھگڑا ہو سکتا ہے۔ جو لوگ آن لائن کام کر رہے ہیں یا فری لانسنگ کا کام کر رہے ہیں وہ لوگ بہت فائدے میں رہیں گے، اور جو لوگ کسی انٹرنیشنل فرم میں جاب کر رہے ہیں وہ بھی بہت پیسہ کمائیں گے۔ ملازمت پیشہ لوگوں کے اپنے سینئر افسران کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے۔ اگر آپ بے روزگار ہو تو اب آپ جاب کے لیے اپلائی کرنا شروع کر دو، کیونکہ اب جاب ملنے کے بہت اچھے چانسز بنے ہوئے ہیں۔ آپ کو کوئی بڑی جاب مل سکتی ہے، بڑی ذمہ داریوں والی جاب مل سکتی ہے۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنا چاہتے ہو تو بھی کر سکتے ہو، آپ کو آسانی سے جاب اپرچونٹی مل جائے گی۔
یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے اوورآل بہت اچھا ہفتہ ہے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ پائسس، برج حوت، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسان ہفتہ ہو سکتا ہے، بس آپ نے اس ہفتے کو سمجھ کے چلنا ہے۔ اس ہفتے آپ بہت رومانٹک رہو گے، یوں کہہ لو کہ آپ پر محبت کا بخار چڑھا رہے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ کہیں نہ کہیں آپ کے غصے کا لیول بھی بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ اپنے محبوب کے خیالوں میں کھوئے رہو گے۔ کسی پرانے عزیز، دوست یا محبوب سے ملاقات ہو سکتی ہے اور آپ اس ملاقات کے بعد بہت ایکسائٹڈ رہو گے، بہت خوش رہو گے، آپ کے اندر ایک جوش بھرا رہے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کافی چیزیں مشکل بھی نظر آئیں گی، حالانکہ ایسا ہوگا نہیں۔ صحت آپ کی اچھی رہے گی۔ یہ ہفتہ پرسنل اور پروفیشنل لائف کے حوالے سے ایک بیلنسڈ ہفتہ رہے گا۔ آپ کو اب فیوچر پلاننگ کر لینی چاہیے، کیونکہ آگے کافی چیزیں بہتر ہونے والی ہیں، کافی چیزیں بدلنے والی ہیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہ سب آپ کے حق میں ہوگا، سب آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ بے اولاد خواتین کو اولاد کی خوشخبری مل سکتی ہے۔ اس ہفتے آپ نے کسی کو قرض نہیں دینا اور نہ ہی کسی سے قرض لینا ہے، کیونکہ اس ہفتے میں دیا گیا قرض آپ کے لیے مشکل کھڑی کر سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کے قریبی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، اور تعلقات خراب ہونے کی وجہ بھی آپ خود بن سکتے ہو، تو بات چیت میں آپ نے محتاط رہنا ہے، کیونکہ اب آپ کا غصہ بڑھ رہا ہے۔ اگر اس وقت آپ کسی قسم کی لڑائی میں جاتے ہو تو اس لڑائی کا ڈائریکٹ اثر آپ کی فیملی لائف پر پڑے گا، تو آپ کو اپنے رویے میں لچک پیدا کرنا ہوگی۔ اس ہفتے آپ نے دوسروں کے جھگڑوں میں نہیں پڑنا، پبلک پلیسز پر کسی سے بدتمیزی نہیں کرنی، ورنہ آپ کا سخت قسم کا جھگڑا ہو سکتا ہے اور آپ ایک بڑے قانونی قسم کے مسئلے میں پھنس سکتے ہو۔ میسج یا ای میل پر کسی کے ساتھ کوئی آپ نے بدتمیزی نہیں کرنی، آپ اس میں بھی کسی قسم کے مسئلے میں پھنس سکتے ہو۔ اس ہفتے آپ بہت انرجیٹک رہو گے۔ اب آپ اپنے مقصد کے حصول کے لیے پہلے سے کہیں زیادہ کوشش کرو گے، بہت زیادہ محنت کرو گے، آپ زیادہ شدت سے کام کرو گے، تو آپ کو ان کوششوں کا پھل بھی ملے گا۔ اب آپ کو نئی جاب مل سکتی ہے، آپ کو کوئی نیا کانٹریکٹ مل سکتا ہے۔ اگر آپ آن لائن کام کرتے ہو تو آپ کو اس میں اچھا خاصا فائدہ بھی ہوگا۔ پائسس، اس وقت آپ لوگوں کا دماغ بہت کام کرے گا، اسی لیے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا۔ اسٹوڈنٹس پارٹی کے موڈ میں رہیں گے، آپ لوگ دوستوں کے ساتھ کہیں ٹرپ پر جا سکتے ہو یا ٹرپ پر جانے کی پلاننگ کر سکتے ہو۔ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہفتہ ہے، بس آپ نے اس کو سمجھ کے چلنا ہے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔